यहाँ पे मैं आपको बताना ज़रूर पसंद करूँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत के लिए चंद बड़े नाम हैं जो कि मुल्क की सियासत के हैं। मुतवक्के तौर पे शायद मंडे को भी हमारी इसी प्रेस क्लब में एक इंतहाई पाकिस्तान की वेल नोन सियासी शख्सियत के साथ मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। इसके अलावा KP में बहुत सारे सियासी अमायदीन ने हमसे रब्ता किया है, वो भी शामिल हो रहे हैं। इंशाअल्लाह लोग जोक दर जोक बलूचिस्तान, पंजाब, सिंध में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का आगाज़ कर रहे हैं अगले हफ्ते से, और इसके बाद वाले अयाम में हम आपके साथ शेयर करते। वो दिन गए, आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएंगे PTI से निकलवाने के लिए, इंशाल्लाह 10 प्रेस कॉन्फ्रेंस हम करवाएंगे उन लोगों की जो PTI में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं और ऐसी पार्टियों को छोड़ रहे हैं जिस तरह नून है, JUI है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। मैं आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जो पहला नुक्ता था, दाऊद खटक साहब को मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, चेयरमैन PTI इमरान खान साहब की तरफ से, सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब खान की तरफ से और सूबाई सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अली अमीन खान गंडापुर की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आमद पे खुशामदीद कहता हूँ। जो हैं काफ़ी अरसे से सियासत से वाबस्ता हैं। ज़िला नौशेरा में परवेज़ खटक साहब की वजह से इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वो मकाम की तवक्को नहीं थी, क्योंकि वो हर चीज़ों पे छाया हुआ था। तो लिहाजा उनके जाने के बाद KP में और बिलखसूस पेशावर डिवीज़न में वो लोग जो परवेज़ खटक साहब की सियासत की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दूर थे, वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करीब आए हैं। दाऊद खटक साहब जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में गैर मशरूत तौर पे शमूलियत का ऐलान कर रहे हैं। मैं माइक थोड़ी देर के लिए उनको दूंगा ताकि वो अपने ख्यालात का इज़हार कर सके। जनाब दाऊद खटक साहब का जो फैसला है वो खान साहब की जो जिद्दोजहद है उसको देखते हुए उनका साथ देने के लिए काफ़ी अरसे से था, लेकिन हमें रास्ता नहीं था मिल रहा, क्योंकि हमारे ज़िले में तहरीक इंसाफ जो है वो परवेज़ खटक साहब के कब्ज़े में थी पार्टी, और चूँकि हम एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते रहे तो हमें उन्होंने कोई जगह नहीं दी। लेकिन इमरान खान साहब की जो मुकाम है वो हमारे दिल में पहले से बहुत ऊंचा मुकाम था। अभी मौका मिला है जब परवेज़ खटक ने पार्टी छोड़ी है तो हमने सोचा, हमने मशवरा किया तमाम साथियों दोस्तों के साथ, और इस नतीजे पे पहुँचे कि इस जदोजहद में हम भी अपना हिस्सा डाल सकते हैं। सबसे पहले तो मुझे इतराज़ जो है मुल्क की फ़ॉरेन पॉलिसी पे है कि आज तक इस मुल्क में इंडिपेंडेंट फ़ॉरेन पॉलिसी नहीं बन सकी। फ़लस्तीन के इस वक्त जो हालात हैं, हम कूफा के लोगों की तरह सिर्फ तमाशा कर रहे हैं और वज़ीर आज़म साहब एक मज़म्मती बयान भी नहीं दे सके। आवाज़ आ रही है। दूसरी बात यह है कि PDM हुकूमत जब आई है तो हमें ये तवक्को थी कि ये इकॉनमी बेहतर होगी, हालात मुल्क के बेहतर होंगे, लेकिन इमरान खान के टाइम में जो एक्सपोर्ट्स ऊपर गए थे वो एक्सपोर्ट्स भी ख़त्म हो गए। हमने खान साहब के साथ मुलाकातों के बाद ये पैगाम दे रहे हैं कि शायद ये इल्ज़ाम तराशी, ये सख्त रवैया, ये जो आपस में चपकलिश इंतहा को पहुंची हुई है, कम अज़ कम इलेक्शन के दौरान जो है हमें डिसेंसी का मुजाहरा करना चाहिए। अगर आप आज यूनिलेटरली एक तरफा तौर पे उस शख्स पे जिसकी पार्टी को 9 मई के नाम पे कोई सांस लेने की इजाजत नहीं है और जिसकी पार्टी को जिसको आपने जेल में डलवाया हुआ है और खुद जो है आप कन्विक्ट होने के बावजूद दंदनाते फिर रहे हैं, आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं ये कह सकता हूं कि 16 माह में जो असला स्कैंडल हुआ है, असला लाइसेंसेस का, चीनी के कार्टेलाइजेशन का स्कैंडल हुआ और 11 जो स्कैम्स हैं जो फिल वक्त जिसकी कंप्लेंट्स नेब के पास हैं लेकिन अभी तक पाकिस्तानियों के साथ शेयर नहीं किए जा रहे हैं, लेकिन वक्त आने के साथ साथ ये चीजें खुद
دشت اسبام ہوں گی کہ ان 16 ماہ میں کس طرح لیڈران نے اور ان کے بیٹوں نے پاکستانی خزانے اور پاکستانیوں کے وسائل پہ کس طرح لوٹ مار جاری رکھی. آئندہ کے پریس کانفرنس میں 16 ماہ کی جو ان کی کارکردگی رہی ہیں اور جہاں جہاں پہ میرٹ کا قتل عام کیا گیا ہے، جہاں جہاں پہ دنیاوی مقاصد کے لیے اور ایکسٹرنل کنسیڈریشن کے لیے ایگریمنٹس دیے گئے ہیں، بالخصوص ایسے اداروں میں جس طرح کے ایک مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں. ایک اندازے کے مطابق 4 ماہ میں 11,000 سے زیادہ کلاشنکوف کے لائسنسز جاری کیے گئے. 4 ماہ میں 11,000 سے، اور فی لائسنس جو ہے مارکیٹ میں 5 لاکھ روپے جو ہیں کلیکٹ کیے گئے. یہ اسکینڈل جو ہیں کن لوگوں کو جاری کیے گئے؟ کبھی اندیشہ ہے کہ اس میں بہت سارے اسلحہ لائسنس ایسے لوگوں کو بھی جاری کیے گئے جن کی مجرمانہ ہسٹری رہی ہے. تو عزیزان وطن، ہم یہ جو آج کی پریس کانفرنس ہے اس کا بھرپور جواب دیں گے. اگلی پریس کانفرنس میں کل خان صاحب سے میں ملاقات کروں گا، اور انشاءاللہ داؤد خٹک سنک میڈیا میں پاکستان تحریک انصاف اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب اور ان کے رفقائے کار، بالخصوص ان کی اہلیہ کے خلاف جو پاکستان مسلم لیگ نون نے نیا سلسلہ جو ہیں شروع کیا ہے، جس میں آج بیک وقت پاکستان کے تمام الیکٹرانک چینل پہ عطا تارڑ صاحب کی پریس کانفرنس جو ہیں وہ دکھائی جا رہی تھی. بدقسمتی سے ہمیں یہ ٹریٹمنٹ جو ہیں الیکٹرانک میڈیا سے نہیں مل رہی ہے، لیکن انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ اگر کوئی الزام لگائے جاتے ہیں اور کوئی جواب دوسرے فریق کی طرف سے آتا ہے تو وہ جواب بھی عوام تک پہنچانا چاہیے. تو تمام چینل سے گزارش ہے کہ جو آج کی پریس کانفرنس میں جو الزامات لگائے گئے ہیں، اس حوالے سے ہم صرف یہ نقطہ نظر عوام پاکستان تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ جب نواز شریف صاحب پاکستان آئے تو وہ ایسے حالات میں پاکستان واپس آئے جب پاکستان جو ہے اپنی سروائیول کے اس نہج پہ پہنچ چکا ہے جہاں پہ ہم میک اور بریک کی صورتحال سے دوچار ہیں. یہ کوئی مبالغہ نہیں ہوگا کہ ہم یہ کہیں کہ ہمارے اندرونی خطرات اور ہمارے بیرونی تعلقات بالخصوص ہمسایہ ممالک سے تاریخ کے اس دور میں ایک ایسے لیول پہ پہنچ چکے ہیں کہ جہاں ایک طرف ہمیں معاشی ڈیفالٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وہاں اندرونی جو ملک میں طوائف الملوکی مچی ہوئی ہیں اور ملک کے اندر جو ہے سیاسی اور بنیادی حقوق کو جس طریقے سے پامال کیا جا رہا ہے. الیکشن سر پہ ہیں، الیکشن کا اعلان ہونے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کو اپنا جھنڈا نکالنے کی اجازت نہیں ہے، اور یہ الیکشن کے فیئرنیس اور ٹرانسپیرنسی پہ سب سے بڑا سوال جو ہے ڈالتے ہیں. ان حالات میں جب پولیٹیکل پولرائزیشن بہت زیادہ ہے اور سیاست عملی طور پہ گالم گلوچ تک پہنچی ہوئی ہے، جب نواز شریف صاحب آئے تو ان حضرت نے 3 دفعہ پاکستان کے وزیر اعظم کی حیثیت سے خدمات انجام دی ہیں، 2 دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے ہیں، پھر 16 ماہ ان کے والد ان کے بھائی صاحب جو ہے وزیر اعظم پاکستان رہے. پاکستان میں ایسی نظیر کسی اور کی نہیں ہے جو اتنے اہم مناصب پہ تقریباً لگ بھگ 40 سال سے پاکستان پہ اقتدار پہ براجمان رہا ہو. ان حالات میں اور عمر کے اس حصے میں یہ ضرور محسوس کی جا رہی تھی کہ شاید نواز شریف صاحب مدبر سیاستدان کا ثبوت دیتے ہوئے ملک کو بچانے کے لیے، ملک میں سیاسی اور جمہوری اقدار کو فروغ دینے کے لیے کوئی کردار ادا کریں گے، کیونکہ جب 3 دفعہ وزیر اعظم رہ گئے تو 4تھی دفعہ وزیر اعظم بننا یا یہ خواہش بھی رکھنا جو ہے آپ کے کردار کی صحیح معنوں میں انٹرپریٹیشن کرتا ہے. کیا رہ گیا تھا؟ دولت، عزت، اقتدار، آپ کا بھائی، آپ کے بھتیجے. تو کیا ساری زندگی جو اس ملک سے آپ نے لیا یا اس ملک نے آپ کو دیا، اس کا تقاضا یہ نہیں تھا کہ آپ آج کے دور میں پاکستان کے حالات پہ رحم کرتے ہوئے پاکستان کے لیے یہ اعلان کرتے کہ پاکستان مزید
سیاسی بدامنی کا متحمل نہیں ہو سکتا. آپ کی شان یا آپ کی قد کاٹ میں کیا کمی ہوتی ہے، اور اگر آپ نیکی، صلح صفائی اور پاکستان میں پاکستان کی سیاسی پارٹیوں کو پاکستان کی بقا کے لیے اور پاکستان میں جمہور کی بقا کے لیے یہ پیغام دیتے کہ میں ہر ایک شخص کے گھر جانے کو تیار ہوں، کیونکہ آپ کا بھی دعویٰ ہے اور دعویٰ کرانے والوں کا بھی دعویٰ ہے کہ آپ آج وقت کے مقتدر ہیں، تو لہذا کیا ہی بہتر ہوتا کہ آج کے اس وقت میں آپ پاکستان سے لینے کے بجائے پاکستان کو دینے کی بات کرتے. نہ پاکستانیوں نے آپ کو چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنانا ہے، اور نہ اس پروپیگنڈے کے ساتھ جو آج آپ کے پارٹی کے لیڈرز نے الیکٹرانک چینل میں چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کے اہل خانہ کے خلاف مسلسل جو آج بھی اس کا تسلسل تھا پھیلا رہے ہیں، اس سے نفرت پھیلے گی،